بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے کہ آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے خیر و عافیت سے ہوں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو خوش رکھے. آج ہم سنتے ہیں قربانی کی شرائط کتنی ہیں. پانچ شرائط ہیں. کون کون سی ہیں؟ نمبر ایک، مسلمان ہونا، اور نمبر دو، بالغ ہونا، اور نمبر تین، عاقل ہونا، اور نمبر چار، مقیم ہونا، مسافر نہ ہونا، اور نمبر پانچ، مالک نصاب ہونا.